आप सबकी आमद का शुक्रिया। आज एक बहुत अहम मौजू पर आपको आज यहाँ बुलाया है। आप सबके इल्म में है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले के तहत मेयर कराची को कराची में तजावुज़ात के खात्मे के हवाले से एक फैसला दिया और उसमें खास तौर पे सदर और इम्प्रेस मार्केट का जिक्र था। मेयर कराची ने इस हवाले से अपनी जिम्मेदारियां पूरी की, लेकिन तजावुज़ात के खात्मे के लिए MQMB कोशिशें करती रही है, लेकिन मेयर कराची के इस इक़दाम तक एक घर भी न तोड़ा, एक झुग्गी तक को हाथ नहीं लगाया है। ये बात हम वाज़े तौर पे पहले भी कर चुके हैं और मेयर कराची का ये अज़्म पहले भी आवाम के सामने रख चुके हैं कि हम किसी को बेघर नहीं होने देंगे और ऐसी किसी मुहिम का हिस्सा नहीं बनेंगे, और मेयर कराची ये तय कर रहे हैं। लेकिन आज हमने मुनासिब समझा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मरकज में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखकर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की भी पॉलिसी और इरादे वाज़े कर दिए जाए। मैं मेयर कराची से दरख्वास्त करूंगा इस हवाले से उनको जो अहकामात मिले और जो काम हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया खालिद भाई। सबसे पहले मैं आपके तवज्जुह से, मीडिया के तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान, खासतौर पे कराची और कराची की वो बिजनेस कम्युनिटी जो इस एंटी इंक्रोचमेंट कैंपेन से अफेक्ट हुई है, उनको ये वाज़े करना चाहता हूँ, क्लियर करना चाहता हूँ कि कुछ सियासी जुगादरी इसका मिसयूज कर रहे हैं, सियासत चमका रहे हैं, उनके इस प्रोपेगेंडे में ना आया जाए। वो मिसगाइड कर रहे हैं। एक बेहतर काम हो रहा है और उसमें जो तकलीफ या उसमें जो मुश्किलात आई हैं, जो डिस्प्लेस हुए हैं लोग, उनको भी हम कंपनसेट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि खुदा ना खास्ता उनको बेयारो मददगार छोड़ रहे हैं, उनका कारोबार तबाह कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंडेट KMC को, कमिश्नर को, कैंटोनमेंट को, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को, KDA को, रेंजर्स को, पुलिस को, बशमूल मेयर, ये मिला था कि कराची की जो फुटपाथ्स हैं उस पे से इंक्रोचमेंट खत्म की जाए, नालों पे से इंक्रोचमेंट खत्म की जाए और पार्क्स के ऊपर और सराउंडिंग एरिया पार्क्स के पे से इंक्रोचमेंट खत्म की जाए, कमर्शियल एक्टिविटीज खत्म की जाए। वो मैंडेट पे हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, काम जारी है। और वहां से KMC के अपने जो मार्केट्स थी उनको रिमूव किया है हमने। हमारा एक बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट होता था KMC का, करोड़ों रुपए का सालाना, हमने उसको खत्म किया है कि कराची की एक अच्छी शक्ल निकले, एक अच्छी सूरत निकले। हम सिर्फ इन एरियाज तक महदूद हैं जहां तक घरों का मामला है, एक्स्ट्रा फ्लोर्स का मामला हो या कोई भी बिल्डिंग या घर की बिल्डिंग कंट्रोल की वायलेशन हो, उसका मैंडेट KMC के पास, मेयर के पास नहीं है। वो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और KDA उस वायलेशन को खत्म कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं, नोटिस दे रहे हैं। KMC का, मेयर का, कमिश्नर का इससे कोई ताल्लुक नहीं बनता। मैं आपके तवज्जुह से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी कहूंगा और KDA और बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को भी कहूंगा, सिंध गवर्नमेंट से भी कहूंगा कि जहां तक तजावुज़ात का मामला है उनको हम कंपनसेट कर रहे हैं, उनको करेंगे। KMC ऑलरेडी जो दुकानें डिस्प्लेस हुई हैं वो तकरीबन 3,575 दुकानें हैं। हम KMC पहले फेज में 1,470 दुकानें
ان کو کمپنسیشن میں دے رہی ہے. ہماری پوری میٹنگز ہونے کے بعد جو پروسیجر اڈاپٹ کرنا تھا ہم نے کر لیا ہے. بہت جلد ہم پہلے فیز میں یہ دکانیں بیلٹنگ کر دیں گے. اس کے بعد دوسرے فیز میں جو کہ بہت دور نہیں ہے, جلد اس کو مکمل کیا جائے گا. سندھ گورنمنٹ آن بورڈ ہے. سعید غنی صاحب چیف منسٹر صاحب, ہم نے ان کو پروپوزلز دیے ہیں کہ جو باقی رہ گئے ہیں ان کو کہاں کہاں اکوموڈیٹ کرنا ہے. تو انشاءاللہ وہ بھی ہونے جا رہا ہے بہت جلد. وہ لوگ جو افیکٹ ہوئے ہیں, جو ایسوسیشنز ہیں, ان کے ساتھ رابطے میں ہوں میں. جو افیکٹ ہوئے ہیں ان کو بہت جلد ہم اکوموڈیٹ کریں گے. جو لوگ اس کو ایشو بنا رہے ہیں, جو چند سیاسی جگادری جن کی سیاست اب تقریباً ختم ہی ہو چکی ہے, وہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور لوگوں کو مس گائیڈ کرنا چاہتے ہیں. لوگ مس گائیڈ نہ ہوں. انشاءاللہ نہ گھر توڑیں گے نہ توڑنے دیں گے, نہ کوئی جھگی توڑیں گے نہ توڑنے دیں گے. ریزیڈینشیل ایریاز ہیں. میں اس پریس کانفرنس کے توسط سے سپریم کورٹ سے بھی اور گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ پروسیجر اڈاپٹ کیا جائے جیسے ماضی میں کیا جاتا رہا ہے. یہ ریگولائزیشن کا کیس ہوتا ہے, وہ موو کر سکتی ہے گورنمنٹ کہ اگر کوئی وائلیشن ہوئی ہے تو ان سے کچھ چارجز لے کے گورنمنٹ بہتر سمجھتی ہے, جانتی ہے کہ کس طرح سے کیا جاتا ہے. سپریم کورٹ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس ایشو کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ دیکھا جائے ونس فار آل. اگر یہ ایک غلطی ڈپارٹمنٹ نے کی ہے تو اس کو جہاں تک فیملیز رہ رہی ہیں, تھرڈ پارٹی انٹرسٹ آ چکا ہے, پبلک انٹرسٹ ہے یہ, اس کو اکوموڈیٹ کریں اور کوئی طریقہ, کوئی راہ نکالیں کہ ان کی جو بھی وائلیشن انہوں نے کی ہے اس کو توڑا نہ جائے. دیکھیں, جتنے بھی یہ جو فلیٹس ہیں جن پہ بلڈنگ کنٹرول نے بھی کچھ علاقوں میں کارروائی کی ہے, یہ اسٹرکٹلی بلڈنگ کنٹرول کام کر رہا ہے. اس میں نہ MQM کا واسطہ ہے نہ میئر کے آفس کا واسطہ ہے. ہم اس کی مکمل طور پہ اس کو کنڈیم کرتے ہیں, مذمت کرتے ہیں. ہم نہیں چاہیں گے کہ کراچی ہائٹس, کراچی کے رہائشی ڈسٹرب ہوں, اور نہ ہم یہ ہونے دیں گے. ورس کم ٹو ورس, اگر کچھ ہماری ان ریکویسٹ, ان اپیلوں پہ اگر نظر ثانی نہیں کی گئی تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. ہم اس کے اگینسٹ آئیں گے, چاہے وہ کورٹس میں آنا پڑے ہمیں, چاہے وہ سڑک پہ آنا پڑے, چاہے میئر کو مجھے استعفیٰ بھی دینا پڑے. تو میں کراچی کے لوگوں کے لیے یہ برداشت نہیں کروں گا کہ ان کے گھر مسمار کیے جائیں, ان کے چھوٹے اپارٹمنٹس مسمار کیے جائیں, یا کوئی جھگی فار دیٹ میٹر وہ مسمار کی جائے. گھروں پہ نہ آنچ آنے دیں گے. انشاءاللہ ہم ساتھ کھڑے ہیں کراچی کے لوگوں کے. اور جہاں تک تجاوزات کا معاملہ ہے, جنہوں نے اپنے گھروں کے سامنے یا گھر کے اندر دکانیں بھی بنا لی ہیں, ایسے علاقے ہیں, ان کو بھی ریگولرائز کیا جائے, ان کو بھی مسمار نہیں کیا جائے. ہم انکروچمنٹ کے خلاف ہیں. جو کمرشل ایکٹیویٹیز ایمینٹی جگہوں پہ, ایمینٹی پلاٹس پہ ہو رہی ہیں, نالوں پہ ہو رہی ہیں, پارکس پہ ہو رہی ہیں, فٹ پاتھوں پہ ہو رہی ہیں. فٹ پاتھ چلنے کے لیے ہے, یہ لوگوں کے چلنے کے لیے. دیکھیں, اس انکروچمنٹ کو ریموو کرنے کے بعد آپ دیکھیں کراچی کا شہر کھل رہا ہے, اور جو ٹرانسپورٹ ہے اس میں آسانیاں آ رہی ہیں. جو پہلے کنجیشن ہوا کرتا تھا, دیر لگتی تھی, ٹریفک جیم ہوتے تھے, وہ اب اتنے نہیں ہو رہے. تو ہمیں فٹ پاتھیں لوگوں کے لیے چھوڑنی ہوں گی. یہ بڑا سخت سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, اور میں سمجھتا ہوں کراچی کے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں, جانتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے. یہ 40-45 سال کا بگاڑ ہے. اس شہر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اب اس شہر کے ساتھ ہم زیادتی نہیں ہونے دیں گے, مگر اس طرح سے میں نے کہا گھروں کو مسمار نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہم ہونے دیں گے اس کو. یہاں بڑی مشکل سے لوگوں نے اپنے پیسے جمع کر کے گھر لیے ہیں. اگر پکڑنا ہے تو ان ڈپارٹمنٹس کو پکڑیں جنہوں نے NOCs دی ہیں, جنہوں نے, ہر ڈپارٹمنٹ نے NOCs دی ہیں ان کو کہ بناؤ. جب کیوں نہیں روکا گیا؟ اور پھر اب وہ بلڈر انوالو تھا اس میں, اب تھرڈ پارٹی انٹرسٹ آ گیا ہے. اب لوگوں نے وہ اپارٹمنٹس خرید لیے, ان کی کوئی غلطی نہیں ہے. ان کی حق حلال کی کمائی اس طرح ضائع نہیں ہونے دیں گے. MQM بھی کھڑی ہے اس کے اگینسٹ, میئر بھی کھڑا ہے اس کے اگینسٹ. ہاں, انکروچمنٹ اس شہر کے لیے
मैं समझता हूँ बुरी चीज है। इंक्रोचमेंट को खत्म होना चाहिए। ये पब्लिक प्रॉपर्टी है, ये पब्लिक के लिए होनी चाहिए। यहाँ कमर्शियल एक्टिविटीज ये कारोबार के लिए नहीं होती। मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा जो मेरे साथ इंगेज हैं, जो मेरे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं, जिसमें सारी एसोसिएशंस हैं, जिसमें सारे इम्प्रेस मार्केट के सराउंडिंग एरियाज की जो एसोसिएशंस हैं, सदर की जो एसोसिएशंस हैं, बोल्टन मार्केट, हर एसोसिएशन मेरे साथ इन्वॉल्व है और सेटिस्फाइड है, खुश है कि हम उनको कंपनसेट कर रहे हैं और वो राजी हैं। वॉलंटरीली उन्होंने दुकानें भी खाली की हैं और अपने छपड़े भी उतारे हैं और आज भी ये काम जारी है। वो चाहते हैं कि कराची की शक्ल खूबसूरत हो, वो हमारे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। तो इसके साथ साथ जो लोग इसको इशू बना रहे हैं उनके प्रोपेगेंडे में ना आया जाए। हम एक अच्छा काम करने जा रहे हैं। अगर तो हम कंपनसेट नहीं कर रहे होते, जो लोग अफेक्ट हुए उनको ऑल्टरनेट नहीं दे रहे होते, मुतबादिल जगह नहीं दी जा रही होती, तो आपका हक बनता था प्रोटेस्ट का। मगर हम मुतबादिल जगह दे रहे हैं। हम वो जगह दे रहे हैं जहां आप सारी जिंदगी बैठ के कारोबार कर सकते हैं। आइंदा आने वाले वक्त में आपको कोई नहीं हटा सकेगा। कानूनी आपको तैयार होगा उस पर बैठने का, उस पर कारोबार करने का। आपको जो माजी में दिया गया था वो गलत था। वो पुरानी गलतियां हैं वो जो की गई थी। जो जिम्मेदार उस वक्त मेयर की जिम्मेदारी पे भी थे, उन्होंने भी गलतियां की हैं। ये पब्लिक प्रॉपर्टी है, यहाँ गार्डन होता था, बाग बनने हैं, यहाँ फुटपाथ पे लोग चलते हैं, ये कारोबार नहीं किए जाते। यहाँ पार्क्स पे लोगों के लिए होता है पार्क कारोबार के लिए नहीं होता है। तो ये सारी चीजें अब हमें समझनी चाहिए। हाँ, मैं बिल्कुल जो हुकूमत सिंध है उससे भी कहूंगा कि कोई प्रोसीजर अडॉप्ट करे और केस बनाए इनको रेगुलराइज करने का। माजी में होता रहा है, अब बैन लगा हुआ है। मैं सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस बैन को रिमूव किया जाए और एक मौका दिया जाए लोगों को। जहां तक घरों का मामला है, जहां लोग रह रहे हैं, ये रेगुलराइज होते रहे हैं माजी में। जब आप रेवेन्यू जनरेट करने के लिए सड़कों को कमर्शलाइज कर सकते हो तो इस इशू को भी आप रेगुलराइज कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये कोई रॉकेट साइंस है, ये नहीं हो सकता। ये हो सकता है, कानून के दायरे में रहते हुए हो सकता है। तो ये कराची के अवाम के लिए ये किया जाना चाहिए। मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा। और साथी हजरात, इस मौके पे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट चीफ जस्टिस साहब से भी कराची के मुंतखब मेयर के पास होनी चाहिए। कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कराची के मुंतखब मेयर के पास होनी चाहिए। ये आज जो बहरान पैदा हो रहा है वो उन्हीं लोगों की वजह से हो रहा है जिन्होंने रिश्वतें लेकर इस तरह के मकानात तामीर कराने की इजाजत दी, जिसमें गरीब लोगों ने अपनी हलाल कमाई से मकानात खरीदे, क्योंकि उनको बताया नहीं गया था कि इल्लीगल जमीन पे गैर कानूनी तरीके से उनको रिश्वत देकर परमिशन देकर बिल्डर से बनाई है। इस शहर को इख्तियार दीजिए जनाब चीफ जस्टिस साहब, इस शहर को एतबार दीजिए। ये शहर आज भी पाकिस्तान को 70% रेवेन्यू कमा के दे रहा है। इस शहर को भी जीने का हक मिलना चाहिए। यहाँ के लोगों को फुटपाथ पे चलने का हक मिलना चाहिए। यहाँ के लोगों के लिए भी सेहत और सफाई के इंतजाम होने चाहिए और ये इंतजामात इस शहर के मुंतखब क़यादत के पास होना चाहिए, मुंतखब मेयर के पास होना चाहिए। और मैं मीडिया से भी दरखास्त करता हूँ कि इस एक मज़बूत कार्रवाई को जो इस शहर को जो कि 140 दुनिया के बड़े शहरों में लिवेबिलिटी के लिहाज से 134वें नंबर पे 3 करोड़ की इस शहर को अगर गिना नहीं गया सही तरह जनाब चीफ जस्टिस साहब, तो यहाँ कुछ भी बेहतर होने वाला नहीं है। ये शहर जो 70% पाकिस्तान को और 95% सिंध के रेवेन्यू में जमा कराता है, अगर उसको आम जरूरत के लिए भी वो शहर जो कमा के दे रहा है, उसको जीने के भी अगर वसाइल नहीं मिलेंगे तो ये मसाइल पैदा होते रहेंगे। आप नजर डालिए कि खुद केएमसी की हजारों एकड़ जमीनों पे किसने कब्जा किया हुआ है। कौन लोग हैं जिन्होंने गोड आबाद स्कीम के तहत यहाँ पे जमीनों को हथियाया है और उस पर कब्जे किए हैं। बहुत इस वक्त इस शहर के लिए बहुत कुछ होना है और हम बहुत कुछ कर रहे हैं। आप सबके यहाँ आने का बहुत बहुत शुक्रिया।
ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ کل اعلان کیا ہے آپ کے سابق رہنما نے کہ وہ لاکھوں لوگوں کے ساتھ جا کر مظاہرہ کریں گے KMC بلڈنگ مدینہ روڈ پر. اس حوالے سے آپ کا اور میئر صاحب کا کیا موقف ہے؟ میرا خیال ہے ہم ان کی رہنمائی فرماتے ہیں کہ وہ اگر وہ گھروں کے حوالے سے جا رہے ہیں تو ان کو پھر وزیر اعلیٰ کو جانا چاہیے, میئر کے پاس بھی جانا چاہیے. یہ بتائیے کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہی جواب ہے خوشی جیسا کہ بتائیے آپ یہ KMC کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے, وہ تجاوزات ہٹا رہے ہیں فٹ پاتھوں سے, یہ تو لیکن جو ملبہ ہے آپ کے پاس تو وسائل یہ پیسے ایسے کا ایسے ہی پڑا ہوا ہے, اس کا کیا ہوا؟ کیونکہ SBC بھی توڑ کے کہتے ہیں KMC اٹھائے گی, یہ بڑا مسئلہ ہے. لوگوں کو تو یہ پتا ہے کہ میئر نے کرنا ہے, لیکن عام آدمی کو نہیں پتا کہ یہ کس کی ذمہ داری ہے. آپ کے پاس فنڈ بھی نہیں ہے, یہ کس طرح اٹھے گا؟ ایمپریس مارکیٹ کا ملبہ اٹھ چکا ہے. ہمارے پاس بہت کم وسائل ہیں, کیپیسٹی نہیں ہے, مگر پھر بھی جتنے بھی اکوپمنٹ ہے ہم ملبہ اٹھا رہے ہیں. آپ صدر دیکھو پہلے سے بہتر ہوا ہے, ملبہ اٹھ رہا ہے. ہم نے ایک نوٹ موو کیا ہے CM صاحب کے کہنے پہ کہ KMC کو کچھ ایسے فنڈز مل جائیں تاکہ ہم رینٹ پہ لے کے مشینری, اور CM صاحب اس پہ ایگری کر گئے. انشاءاللہ 1-2 دن میں اس کام میں اور تیزی آ جائے گی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ MQM جو ہے وہ اس وقت حکومت میں شامل ہے, لیکن اچانک یہ ہوتا ہے کہ MQM کے رابطہ کمیٹی کے رکن کو جو ہے وہ اٹھا دیا جاتا ہے گھر سے. تو آپ کے حکومت میں رہنے کا کیا فائدہ کہ آپ لوگوں کے جو رابطہ کمیٹی کا رکن ہے وہ بھی محفوظ نہیں ہے؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ ایک بات جو چل رہی تھی کہ یادگار شہدا کو شمار کرنے کے حوالے سے, تو آپ جو شہدا آ رہا ہے تو کہاں منائیں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات تو آپ کے ذریعے, آپ کے سوال کے ذریعے پاکستان کے ارباب اختیار کے پاس چلے گئے. لوگ اختیار میں ہمیں بھی شامل کیا گیا ہے, لیکن گرفتاریاں ہوئی. رابطہ کمیٹی کے جو ہمارے رکن ہیں ان کی آج گرفتاری ہوئی, لیکن کارکنوں کی گرفتاریوں کا سلسلہ بڑھ گیا, اور ہم اپنا آواز بلند کرنے کا حق رکھتے ہیں. عدالتوں میں تو جا رہے ہیں, لیکن یہ سوال بھی وزیر اعظم سمیت, وزیر اعلیٰ سمیت, صدر مملکت سمیت تمام لوگوں سے کرتے ہیں کہ یہ ان کے خلاف گرفتاری کو سلسلہ کس لیے اور کس جرم میں شروع کیا گیا ہے. جہاں تک اس حوالے سے بھی میرا خیال ہے MQM نے بڑی ڈیٹیل بات پہلے میڈیا میں کر چکی ہے کہ میئر کراچی کو نہ یہ ٹاسک دیا گیا ہے یادگار شہدا کا مسمان کرنے کا, نہ کوئی ایسا ارادہ ہے, نہ میرا خیال ہے ہونے جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب کراچی میں آپ دونوں سوال ہے میرا. کراچی میں سرکاری ٹاؤن کا علاقہ ہے, کورنگی کا علاقہ ہے, ان علاقوں کے اندر ماضی میں آباد کاری کے نام پر لوگوں کو لا کر وہاں پر چائنا کٹنگ کی گئی, بسایا گیا, انڈسٹریل پلاٹس کو رہائشی پلاٹس میں تبدیل کیا گیا, فائلیں چلی. ماضی میں حکومت آپ کے پاس تھی, میئر آپ کا تھا, گورنر سندھ آپ کا تھا. آج ان کو ہٹانے کی بات کی جاتی ہے, وہ بھی غلط ہے. سرکاری زمینوں کا بے دریغ استعمال کیا گیا, اس کو خوشگوار کرائیں. فاروق ستار یہ کہتے ہیں کہ عشرت العباد اور مصطفیٰ کمال کو اس بات کا جواب دینا چاہیے, وہ آپ کا حصہ تھے, MQM پاکستان میں تھے. MQM پاکستان ایسی آباد کاری کو اون کرے گی؟ دیکھیے میرا خیال ہے فاروق ستار نے یہ بھی کہا ہے کہ چائنا کٹنگ جو ہے وہ کراچی کی زمینوں پہ جو قبضے ہوئے ہیں اس کا 1% ہے. اس 1% کی اگر ہم ذمہ داری لے بھی لیتے ہیں تو MQM کے وجود سے پہلے بھی اس پورے کراچی میں تجاوزات تھے. آپ کی میری نگاہیں بھی دیکھتی ہیں, کچھ تجاوزات نظر آ رہی ہیں, اس پہ جانے کی کسی نے ہمت کیوں نہیں کیا؟ کیا یہ انہی لوگوں پر انہی کو بے گھر کیا جائے گا جو ٹیکس بھی دے رہے ہیں, جنہوں نے کسی نہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی قانونی کارروائی پوری کی ہے, لیکن جنہوں نے آ کر دن دہاڑے, یا آپ کو ہاکس پہ نظر نہیں آ رہے ہیں؟ ہاکس پہ چائنا کٹنگ نہیں ہوئی ہے, قبضے ہوئے ہیں کراچی میں, جو قبضے ہوئے ہیں اس میں اگر سیاسی جماعتوں کا رول بھی دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی MQM کا شاید 1% ہو, اور نہ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں, نہ وہ جسٹیفائی ہونا چاہیے جب تک ہوا ہے یہ کہہ کر کہ غریب مزدور کا حق ہے. اس کو غریب مزدوروں کو رہنے کی, رہائش رکھنے کی ذمہ داری حکومت کی ہے, اور قبضہ کر کے نہیں ہے. اور اس سلسلے میں کوئی غریب آدمی نے قبضہ نہیں کیا ہوا ہے, مافیاز انوالو ہے, مافیاز نے قبضہ کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ عدالتی کمیشن قائم کر لیا جائے اور دیکھ لیا جائے کہ کراچی پہ دراصل قبضہ کس نے کیا. ٹھیک ہے.